السلام علیکم ناظرین، پروگرام سرسبز پاکستان کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان محمد افتخار الحسن. ناظرین، آج ہم موجود ہیں جنوبی پنجاب کی مشہور تحصیل جو انار کے حوالے سے بڑی مشہور ہے، علی پور. علی پور کا انار پاکستان بھر میں مشہور ہے اور اپنی پہچان آپ ہے. آج اس پر بات کریں گے کہ انار کی بہتر پیداوار حاصل کرنے کے لیے ہمارے باغبان بھائیوں کو کیا تدابیر اختیار کرنا چاہیے. آج میرے ساتھ جو مہمان موجود ہیں ان کا تعارف کروا دوں. میرے ساتھ موجود ہیں زرعی ماہر جناب رانا محمد اکرم صاحب. رانا صاحب، آپ کا بہت شکریہ. ان کے ساتھ دوسرے زرعی ماہر موجود ہیں جناب ظفر اللہ صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ. میرے ساتھ مثالی کاشتکار انار کے جناب فیض رسول کھوکر صاحب موجود ہیں، اور آپ کا بھی بہت شکریہ. اور ان کے ساتھ مثالی کاشتکار ملک شہد صاحب موجود ہیں. ملک صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ. رانا صاحب، سب سے پہلے آپ سے سوال کروں گا کہ انار کی اہمیت کیا ہے اور علی پور میں کس قدر کاشتکار مطمئن ہیں؟ گرمیوں کے موسم میں ایسا ہوا کرتا تھا کہ یہاں سب سے اہم فصل، اہم فروٹ انار ہوا کرتا تھا. کراچی چلے جائیں تو پوچھتے تھے کہاں سے آئے ہیں، علی پور سے. کہاں اناروں والے علی پور سے، بڑی خوشی ہوتی تھی. لاہور چلے جائیں تو محسوس ہوتا تھا کہ ہم علی پور وہاں سے آئے ہیں جہاں سے انار ہوتے ہیں. آج وہ پہچان اس طرح ختم ہوئی ہے جیسے صبح ہوتی ہے، شام ہو جاتی ہے، اندھیرا چھا جاتا ہے، روشنی تمام کی تمام ختم ہو جاتی ہے. تو بڑی مایوسی ہوئی ہے اس فصل کو کم ہوتے ہوئے دیکھ کے. اور اس کے لیے کچھ سیمپل بھیجے گئے فیصل آباد یونیورسٹی ریسرچ، ایوب ریسرچ میں، لیکن کوئی پازیٹیو رزلٹ فی الحال نہیں آیا، جس کی وجہ سے باغات میں بے انتہا کمی واقع ہوئی. اور یہ فروٹ ایسا تھا کہ گرمیوں کے موسم میں، لو کے موسم میں ٹھنڈک کا ایک خزانہ تھا، خاص طور پہ ہیپاٹائٹس بی، سی، جگر کے مریض یا معدے کے مریض، ان کے لیے بہت ہی اعلیٰ قسم کے جوس کے طور پہ استعمال ہوتا تھا. اور اس کے انار کے جوس بنا کے بعد میں منڈی میں اور یونانی ادویات میں بھی شامل کیا جاتا تھا. لیکن بیماریوں کی وجہ سے کچھ ایسی بیماریاں آئیں، کیونکہ ہمارے علاقے میں ایک زمانہ تھا کہ لو زیادہ چلتی تھی، فضا میں نمی کم ہوتی تھی. اب فصلات زیادہ ہونے سے، باغات زیادہ ہونے سے، اس وجہ سے تھوڑا سا فضا میں نمی زیادہ آ گئی ہے، جس وجہ سے فنگس بہت زیادہ ایکٹیو ہوتی ہے. اس میں جب یہ دانہ میچیور ہونے کے قریب ہوتا ہے تو اس میں ایک سپاٹ سے آتے ہیں، اور وہ سپاٹ، وہ دانے بڑھتے بڑھتے ایک پورا ایریا کور کر لیتے ہیں، اور جلد ایسے کھردری ہو جاتی ہے جیسے ہمارے جسم میں داد آ جاتی ہے اور پھٹنا شروع ہو جاتی ہے جلد. تو اس کی جلد جب پھٹنا شروع ہو جاتی ہے تو پھر اس میں اندر سے دانے خراب ہونا شروع ہو جاتے ہیں. یعنی کچھ ماہرین کے مطابق یہ فنگس کی بیماری ہے، اور فنگس نمی زیادہ ہونے کی وجہ سے ہوتی ہے. اور یہ کیونکہ موسمی تبدیلی ہے، جس وجہ سے اس پہ کنٹرول تھوڑا سا مشکل بھی تھا، لیکن کچھ کاشتکاروں نے سپرے وغیرہ کا شیڈول بھی نہ اپناتے ہوئے، جیسا کہ ہم دیکھیں کہ کپاس کی فصل ہے. رانا صاحب، آپ کی اس بات پر پھر آتے ہیں. ملک فیض رسول صاحب، آپ مثالی کاشتکار ہیں، انار کی فصل کے حوالے سے بتائیں کہ کیا صورتحال ہے. بیفور پارٹیشن بھی علی پور اناروں کے حوالے سے بہت مشہور تھا. یہاں کا انار اپنی کوالٹی کے حساب سے پورے پاکستان میں نمبر ون تھا، کوالٹی وائز، مٹھاس، ہر چیز. تین قسمیں ہوتی ہیں یہاں انار کی، ایک کالے ہار ہے، ایک سدورا ہے، اور ایک ہے گرین، سرائکی زبان میں ساوا اس کو بولتے ہیں. یہ تینوں ویرائٹیز جو ہے نا اپنی مثال آپ ہیں. ہم جب چھوٹے ہوتے تھے تو علی پور سے لے کر تقریباً 12-13 کلومیٹر جانب شمال موٹر سائیکل پر جو آدمی سفر کرتا تھا وہ ایسے تھا جیسے آپ اے سی میں سے گزر رہے ہیں، اور لوگ اپنے سینے کے بٹن کھول لیتے تھے. دھوپ گرمی میں بھی ٹھنڈک ٹھنڈی ہوا ہوتی تھی. 70s اور لیٹ 80s تک یہ فصل کسانوں کے لیے اتنی مفید اور معاشی طور پر اچھی تھی کہ ہمارا کسان جو ہے نا جمپ کر رہا تھا، اٹھ رہا تھا، اس کا معیار زندگی اچھا ہو رہا تھا. اس نے بچوں کو اچھے اچھے اداروں میں تعلیم دلوائی. ہمارے علاقے کی پہچان انار ہے. پورے پاکستان میں جہاں بھی آپ جاتے تھے انار کی ریڑی ہے، دکان ہے، ہاں جی کہاں کا انار ہے، وہ کہتے ہیں علی پور کا. تو ایسا ایسا اس میں یہ ہوا کہ لیٹ 80s میں اس میں ایک بیماری آ گئی. سب ایک تو سڈن ڈیتھ ہے، کویک ڈکلائن، یہ اس کا شکار ہوا.
اس کے بعد اس میں چتری کی ایک بیماری آ گئی, اس کے اوپر ڈاٹ بن جاتے ہیں. پھر ایک اور بیماری, انار گل جاتا ہے, نیچے گر جاتا ہے, اس کی کوالٹی خراب ہو گئی. چلو کوالٹی پر تو کوئی تھوڑا بہت ہو جاتا ہے, یہ اس کے پودے مرنا شروع ہو گئے ہیں, کوئک ڈکلائن کا شکار ہو گئے ہیں. اس کا علاج ابھی تک دریافت نہیں ہوا, مجھے انتہائی افسوس ہے. ملک شاہ صاحب, آپ بھی انار کے کاشتکار ہیں, جس طرح ملک صاحب نے بتایا, آپ بتائیں اب آپ کے باغات کی کیا صورت حال ہے؟ انار کیونکہ مشہور تھا انار علی پور کا بہت زیادہ, تو ہر کسی نے انار کے باغات لگائے ہوئے تھے, لیکن اب انار ختم ہو گیا ہے, دوسری فصلات کی طرف آ رہے ہیں, جو کہ کاشتکار کا نقصان ہے, کیونکہ کافی پروفیٹیبل تھا, اس کی ریزنیبل اماؤنٹ ملتی تھی کسان کو. اب جو بچے ہیں وہ اس ان کا جو سائز ہے وہ بہت چھوٹا ہوتا ہے, اس لحاظ سے نہیں ہوتا تھا جیسے بہت بڑے انار ہوتے تھے, کافی منڈی میں آتے تھے تو بڑے خوبصورت لگتے تھے, اب نہ ہونے کے برابر ہیں. رانا صاحب, آپ بتائیں کہ انار کی فصل کو کس طرح کی زمین چاہیے, اگر کوئی کاشتکار دوبارہ انار لگانا چاہتے ہیں, اس کے لیے موضوع موسم کون سا ہے, ورائٹی موضوع کون سی ہے, کیسی زمین کی ضرورت ہے, بہتر پیداوار حاصل کرنے کے لیے کیا اقدامات کرنے چاہیے؟ ہمارے علاقے میں سندورا جو ہے وہ اگیتی فصل ہے, درمیانی فصل سبز ہے اور لیٹ فصل کالہار ہے, یعنی تینوں ورائٹیاں لگا کے ہم تھوڑا سا لمبا دورانیہ ایک فروٹ مارکیٹ میں دے سکتے ہیں, جس سے منافع بہتر ہو سکتا ہے. اور اس کے لگانے کا یہ کلموں کے ذریعے لگایا جاتا ہے, اس کی کلمیں کاٹ کے 9 انچ کی وہ زمین میں دبا کے نرسری تیار کر کے اگلے سال کے لیے پودے تیار کر کے پھر جنوری سے لے کے مڈ مارچ تک اس کو منتقل کیا جاتا ہے, اور تقریباً تیسرے سال یہ اچھی فصل پیداوار دینا شروع کر دیتے ہیں. اس کے لیے مناسب کھادوں کا استعمال, زمین کا ٹیسٹ کروایا جائے, پانی کا ٹیسٹ کروایا جائے, جن خوراکی اجزاء کی کمی ہو ان کو پورا کر کے, نامیاتی مادے کی کمی ہو تو گوبر کی کھاد یا سبز کھاد دبا کے زمین کو بہتر طور پہ تیار کر کے جب ہم کاشت کریں گے تو الحمدللہ یہ فائدہ مند فصل ہوگی. رانا صاحب, جس طرح آپ نے پنیری کی بات کی, اسی طرح یہ بھی بتائیے کہ فی ایکڑ پودوں کی تعداد کتنی ہونی چاہیے؟ اس میں 170 سے 200 فی ایکڑ پودوں کی تعداد ہے, جو 15 فٹ سے لے کے 17-18 فٹ مربع فٹ ان کا فاصلہ ہے. جو زیادہ طاقتور زمینیں ہیں یا جو یہ چاہتے ہیں کہ اس میں ہم گھاس یا دوسری فصلیں 2-3 سال لے سکیں, وہ 18 فٹ پہ کاشت کرتے ہیں. جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم پودوں کی تعداد بڑھا کے شروع سے ہی پیداوار زیادہ لے سکیں, فروٹ زیادہ لے سکیں, وہ 14 سے 15 فٹ مربع فٹ فی ایکڑ کے حساب سے, یعنی مربع فٹ کے حساب سے کاشت کریں گے, جس سے تقریباً 200 کے قریب پودے فی ایکڑ کاشت کرنا پڑیں گے. اچھا رانا صاحب, یہ بتائیں کہ جس طرح یہ باغات اس وقت موجود ہیں, ان کی دیکھ بھال کے لیے ہمارے کاشتکار بھائی, باغبان بھائی کیا اقدامات کریں تاکہ وہ اسے بہتر پیداوار لے سکیں؟ کاشتکار یہ سمجھتا ہے کہ یہ ایک باغ ہے, باغ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں, یہ بڑا پودا ہے, خود ہی زمین سے لے گا اور خود ہی تیار ہو, تو ایسا ناممکن ہے. جبکہ ہم ایک 6 ماہ کے پودے کو 3-4 دفعہ کھاد دیتے ہیں, پانی کا سوکا نہیں دیتے, 10-12 سپرے کرتے ہیں اس کی پیسٹ کے حساب سے, انسیکٹ کے حساب سے, تو اس میں بھی ہمیں جب پتے جھڑ جاتے ہیں 2 فنجیسائڈ کی سپرے کرنی چاہیے, جب اس کے پھول آ جاتے ہیں, دانہ بننا شروع ہو جاتا ہے, یا اس کا ایسے سمجھیں کہ آدھا سائز ہو جاتا ہے, تو اس وقت اس کو فنجیسائڈ کے 3 سپرے کرنے چاہیے. اور اس میں فروٹ فلائی کے لیے ٹریپ لگانے چاہیے, اور مادہ فروٹ فلائی کے لیے بھی ہمارے پاس دوائی ہے, محکمہ زراعت میں سبسڈی کے طور پر دی جاتی ہے, وہ ہم کوشش کرتے ہیں کاشتکاروں کو اس پہ قائل کریں تاکہ فروٹ فلائی, جو مقصد ہے کہ فروٹ کو بہت زیادہ نقصان دینے والی چیز ہے, اس کا بھی کنٹرول ہو. فنجیسائڈ اور انسیکٹیسائڈ دونوں کا جب ہم سپرے کریں گے اور یہ ٹریپ لگائیں گے تو الحمدللہ امید ہے اللہ کے در سے کہ یہ بہتر فصل پیداوار دے. کھادوں کے حوالے سے بھی ہمارے انار کے کاشتکاروں کو بتائیں. میرے خیال میں باغات میں سب سے زیادہ پوٹاش صرف انار کو ضرورت ہے, جو کہ ہم نہ ہونے کے برابر دیتے ہیں, بلکہ ایسا سمجھیں کہ کوئی کاشتکار پوٹاش دیتا ہی نہیں. 1 کلو فی پودا کم از کم اس کی ڈوز ہے پوٹاش کی, جبکہ کاشتکار یعنی اس ایسے سمجھ لیں کہ 100-200 کلو فی ایکڑ کی ضرورت ہے پودے کو, لیکن ہم کبھی اس پر اس سائب پہ آئے ہی نہیں کہ ہم نے پوٹاش دی ہو, بس نائٹروجن دی. زیادہ زیادہ اگر ہم دیتے ہیں تو تھوڑی بہت فاسفورس دیتے ہیں یا گوبر کی کھاد, وہ تو خیر بہتر ہے کہ نامیاتی مادہ
مناسب مقدار میں آ جاتا ہے، لیکن پوٹاش کاشتکار نہیں دیتے، جس وجہ سے کوالٹی، کیونکہ پوٹاش کوالٹی کو بھی بہتر کرتی ہے اور دوسرا بیماریوں کے خلاف قوت مدافعت پیدا کرتی ہے، جس وجہ سے ان کی اکثر بیماریاں جو ہیں وہ اس حساب سے بھی کنٹرول ہو سکتی ہیں کہ ہم پوٹاش کی مقدار کو، استعمال کو زیادہ بڑھائیں۔ ظفر اقبال صاحب، آپ بھی زرعی ماہر ہیں، آپ بتائیں کہ جس طرح رانا صاحب نے بتایا کہ کھادوں کا استعمال کرنے سے فصل بہتر ہو سکتی ہے، تو جو لوگ مایوس ہیں ان کو آپ کیا مشورہ دیں گے؟ گزارش یہ ہے کہ ہمارا جو یہ علاقہ ہے، تحصیل علی پور اور تحصیل جتوئی، یہ دو دریاؤں کی درمیان سنگم کی زمین ہے، اور اللہ تعالیٰ کا نعمت ہے کہ ہمیں ایسا ٹکڑا دیا ہے کہ ہم یہاں جہاں بھی کوئی فصل بھی کاشت کریں تو بڑی کامیاب ہوتی ہے، اور ہمارا کاشتکار بھی بڑا محنتی ہے۔ تو کم و بیش جو ہے نا، یہ انار کے حوالے سے بہت اچھا بینیفٹ ہمارے کاشتکار کو ملتا تھا، بلکہ ہماری یہ پہچان تھی کہ ہم جب دوست احباب آتے تھے تو ان کی خواہش ہوتی تھی کہ ہمیں اگر ملے گفٹ تو وہ انار ہی ملے، خصوصاً اپنے بچوں کے لیے جو لے جاتے تھے یہاں کا گفٹ وہ انار ہی لے جاتے تھے۔ وہ آپ نے سنا ہے کہ وہ ایک انار اور 100 بیمار، یعنی ایک انار کھانے والا 100، چھوٹے بچے سے لے کر بڑے کی خواہش ہوتی ہے کہ ہم انار کھائیں۔ تو انار کی فصل کے بارے میں محکمہ زراعت نے بہت بڑی کوشش کی ہے کہ اس کو دوبارہ سرویل کیا جائے، لیکن انار میں خاص طور پہ جو ملک صاحب نے کہا ہے کہ یہ یعنی سڈن ڈیتھ، کوئک ڈیکلائنٹ، یہ ایسی بیماری آئی ہے کہ یہ جو ہے نا، اس میں ہم نے ایکسپیریمنٹ کرائے تھے، فیصل آباد لیبارٹری بھی بھجوائے تھے مختلف دوسرے لیبارٹری میں، اس میں جو ہے وہ ہمیں خاطر خواہ رزلٹ نہیں ملے کہ ہم اس کو کیسے کنٹرول کریں، کیونکہ جہاں جو پانی آتا ہے وہ چناب کا یا سندھ کا، تو وہ مختلف علاقے سے گزر کے آتا ہے، مختلف نمکیات لے کے آتا ہے، جراثیم لے کے آتا ہے۔ ایسے ہماری جو ہے نا شیشم کی جیسے درخت ہیں، وہ نہروں پہ بڑے لگائے جاتے تھے، وہ ختم ہو گئے ہیں، اسی طرح وہی پانی متاثرہ جو آتا ہے وہ ہمارے ان فصلوں پہ لگتا ہے، اسی طرح یہ انار بھی آہستہ آہستہ اس بیماری کی وجہ سے ختم ہو گئے ہیں۔ ملک فیض رسول صاحب، آپ مثالی کاشتکار ہیں، جس طرح زرعی ماہرین نے کہا کہ کھادوں کا بہتر استعمال اور بہتر دیکھ بھال کرنی چاہیے، کیا آپ اس طرح کے اقدامات کرتے ہیں؟ یہ پوٹاش جو ہے اس کی ہماری زمینوں میں کمی ہو گئی ہے، پہلے یہ کھادوں کا استعمال نہیں ہوتا تھا، گوبر کی کھاد استعمال ہوتی تھی، اب گوبر کی کھاد استعمال نہیں ہوتی، گوبر کی کھاد میں تقریباً تمام نامیاتی مادے موجود ہوتے ہیں، تو دوسری جو ہے کھاد اس کی ضرورت نہیں ہوتی تھی۔ اب چونکہ ہماری زراعت وسیع ہو گئی ہے، کاشت عمیق اور کاشت وسیع دو طریقے ہیں کاشت کے، اب کاشت وسیع کی طرف آ گئے ہیں کیونکہ انسانوں کی آبادی بڑھ گئی ہے، زمینوں کو آباد کیا گیا ہے، زمینیں قابل کاشت کی گئی ہیں، تو یہاں پر کھادوں کا استعمال، متناسب کھادوں کا استعمال انتہائی ضروری ہو گیا ہے۔ الحمدللہ جیسے ہمارے زرعی ماہر بتا رہے تھے، ہمارا علی پور ایسا علاقہ ہے کہ دنیا کا تمام فروٹ یہاں ہوتا ہے، تمام فروٹ، ابھی ہمارے رانا اکرم صاحب نے انگوروں کا باغ بھی لگایا ہوا ہے، میرے پاس بھی تھوڑے سے انگور لگے ہوئے ہیں، کھجوریں یہاں کامیاب ہیں، آم کامیاب ہیں، آڑو کامیاب ہے، تمام جو آپ نام لیں گے وہ باغات یہاں فروٹ جو ہے نا کامیاب ہیں ہمارے پاس۔ لیکن کھادوں کا استعمال، چونکہ ہمارا کاشتکار جو ہے ابھی تک اس لیول پر نہیں پہنچا، محکمہ زراعت نے بڑی کوشش کی ہے۔ کیا انار کی فصل سے آپ مطمئن ہیں؟ میں نے 3 دفعہ ایک ایک مربع آم لگا، انار لگایا، انار پھل دینے کے قابل ہو گیا، پھر اس کو بیماری پڑ گئی، پھر اس کو کٹوا دیا سر، پھر لگایا، 3 دفعہ لگا چکا ہوں سر، ایک ایک مربع 3 دفعہ لگا چکا ہوں، لیکن تینوں دفعہ ناکامی ہوئی ہے۔ اب فصلیں دوسری جو ہے وہ بھی زیادہ پیسے نہیں دیتی، لیکن جتنی انار پیسے دیتا تھا کوئی اور فصل نہیں دیتی تھی، ہم اس سے مایوس ہیں، کوئک ڈکلائن کا شکار ہے یہ، اس کی بیماری کا علاج گورنمنٹ آف پاکستان کو تلاش کرنا چاہیے، یہ بہت منافع بخش فصل ہے، بہت کامیاب اور بہت اچھی فصل تھی یہ، جب سے یہ اس کا شکار ہوئی ہے کوئک ڈکلائن کا، سڈن ڈیتھ کا، آپ دیکھیں گے اناروں کے پودے آپ کو پوری مقدار میں نہیں ملیں گے، کسی کھیت میں آپ چلے جائیں مطلب لائنیں کی لائنیں ختم ہیں۔ اب آپ یہاں دیکھ رہے ہوں گے کہ پوری باغ پوری جو ہے نا تعداد نہیں ہے، نمبر آف پلانٹس پورے نہیں ہیں، تو اس کا علاج انتہائی ضروری ہے، اگر اس کا علاج ہو جائے تو علی پور ماشاءاللہ دوبارہ سے جو ہے نا اپنے پاؤں پر کھڑا ہو جائے۔ رانا صاحب، کیا اس پر آپ کے محکمہ زراعت کے جو تحقیقاتی ادارے ہیں، جو آپ کے ریسرچ سینٹر ہیں یا ہمارے سائنسدان ہیں، وہ ان پر کیا کر رہے ہیں؟ یہ سڈن ڈیتھ مینگو میں، شیشم کے درخت میں، یعنی درختوں میں، باغات میں بہت زیادہ آ گئی ہے، اور
ایسے سمجھو کہ باغات کو اور جنگلات کو ختم کرنے میں سڈن ڈیتھ کا بہت بڑا رول ہے. اس کے لیے تحقیقاتی ادارے اپنا کام کر رہے ہیں, لیکن کوئی خاطر خواہ فی الحال تجاویز نہیں دی جا رہی جس پہ عمل کر کے اس بیماری سے بچا جا سکے. جس طرح ملک صاحب نے کہا کہ انہوں نے تین دفعہ لگائے اور تینوں دفعہ وہ ناکام ہوئے, کیا نئے کاشتکار انار کی طرف آئیں گے؟ کوئی چیز بھی ہے جہاں کاشت ہو اس کے رقبہ بڑھنا چاہیے, بڑھتا ہوتا ہے. جیسے مینگو سمجھ لو, باقی فصلات سمجھ لو, باغات سمجھ لو. انار کا رقبہ کیوں گھٹا ہے؟ اس لیے کم ہو گیا ہے کہ وہ ناکامی کی وجہ سے. جب کوئی چیز تین چار سال اس پہ پیسہ لگائیں کی بنیاد ہوگی. یہ رائے عام انتخابات کے ذریعے ظاہر کی جائے گی جو مساوی رائے دہندگی کی بنیاد پر ہوں گے, اور جو خفیہ بورڈ یا اس کے مساوی کسی دوسرے آزادانہ طریقے رائے دہندگی کے مطابق عمل میں آئیں گے. آپ کچھ بتائیں جناب. گال ہے ساجو امبار ملک صاحب کی یادی ہے, وہ چودھری صاحب بیٹھے ان کو ساری یادی ہے, ہر بندے کو ساری جو بیٹھو ساری امبار یادی ہے ساری. جب انار راستے تمہیں پوجے پہ ہو انار کے چاہے گوبر کا ضرورت ہے, وہ چاہیے ہے انار کو. پار کھول دیا کرے, پودا باز کریں گے, سارا سال جلائیں گے, موٹا چیزیں گے, انار چنگا چیز ہے. بارش نہیں آتی, بارش کو ناکام تھی گئے, پانی کو ناکام ہے نا. بلکہ جی گال تم بیٹھے کر دی, اے حکومت کیا چاہ دو آخر ہے نا, حکومت یہ چاہ دوں کو حکومت مقصد ہے بجلی والے بور لا دے, بڑا پانی آم چیز باغ ہے سارا. جی پانی کہنے انار کی تھی پانی نہ رہے انار. ملک صاحب جب انار کی فصل بہتر ہوتی تھی اس وقت آپ کتنا منافع لیتے تھے؟ سر گزارے یہ ہے 70s اور لیٹ 80s تک, یہ اس حساب سے. یعنی کہ آج کل تو مطلب ڈالر کی قیمت بہت زیادہ ہو گئی ہے, روپے کی قدر کم ہو گئی ہے. اس وقت یہ ہمیں 80,000 روپیہ کم از کم ایک ایکڑ دے دیتا تھا اس زمانے میں. اور اب کیا صورت حال ہے؟ اب جو انار مطلب بچے ہوئے ہیں جس نے کچھ زیادہ محنت کی ہے یا اس کا مقدر کوئی اچھا ہے, تو 2,00,000 روپیہ ایکڑ جو ہے نا اس وقت دے رہا ہے, 2,00,000 روپیہ, اس سے بھی زیادہ دے رہا ہے. ملک صاحب آپ کا حکومت سے کیا مطالبہ ہے, حکومت کیا اقدامات کرے انار کے حوالے سے؟ میری گزارش یہ ہے کہ چونکہ علی پور میں انار تھا, ملتان مظفر گڑھ میں یہ کامیاب نہیں ہے, لئے میں کامیاب نہیں ہے, ڈی جی خان میں کامیاب نہیں ہے, خانے وال میں کامیاب نہیں ہے, اناروانی ہوتا تھا, صرف یہاں ہوتا تھا. میں یہ کہتا ہوں کہ ریسرچ لیبارٹری یہاں ہونی چاہیے, مقامی سطح پر ہونی چاہیے ریسرچ لیبارٹری, تاکہ روزانہ کی بنیاد پر زرعی ماہرین جو ہے ایکسپیریمنٹ کریں, اس کا علاج تلاش کریں, اس کو اپلائی کریں, پھر دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے. یہ تو 2 سال کے بعد رپورٹ جاتی ہے, ہاں جی کیا بنا, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. سب میرا مطالبہ ہے گورنمنٹ سے کہ علی پور میں اگر نہیں کرتے تو کم از کم ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر پر جو ہے نا لیب ہونی چاہیے جو, اور ماہرین یہاں بیٹھنے چاہیے تاکہ ریسرچ کریں. ظفر صاحب آپ بتائیے کہ آپ انار کے کاشتکاروں کو کیا مشورہ دیں گے کہ ان کی فصل بچ جائے اور بہتر پیداوار لے سکے؟ سب سے پہلے مین چیز ہوتی ہے انار کی نرسری. جب زمیندار جو ہے کاشتکار انار کی نرسری کاشت کرتا ہے تو وہ بیمار پودوں سے ہی وہ کلمے لے لیتا ہے, پھر وہی نرسری جب فیلڈ میں شفٹ ہوتی ہے تو یہ بیماری جو ہے یا سڈن ڈیتھ ہے یا دوسری
انتریکنوز مون سڑی، جیسے یہ پودے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے جو ہے نا یہ شاخیں جو ہیں یہ سوکھی ہوئی ہیں، تو وہ شفٹ ہو جاتی ہے، اس سے جو ہے نا پودا بیمار ہو جاتا ہے. لہذا زمیندار کو یہی ہم مشورہ دیں کہ وہ اپنی اس کی نرسری پر توجہ دیں، اچھے پودے سے کلمے لیں جو بیماری سے پاک صاف ہوں. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ انار باقی فصلوں پہ جس طرح زمیندار توجہ دیتا ہے، اسی طرح یہ انار کی فصل پر توجہ نہیں دیتا، بلکہ اس کا کوئی خرچہ نہیں، زمیندار کا کوئی خرچہ نہیں، لیکن اس میں یہ جانوروں کے لیے گھاس کاش کر رہتا ہے، جڑی بوٹیاں ہیں یا اس کی کاٹ چاٹ ہے، اس پر خصوصی توجہ نہیں دیتا. حالانکہ یہ بہت پیداواری فصل ہے، اس کو ان چیزوں پر جسے باقی فصلوں پر توجہ دیتا ہے اسی طرح ان پر ہی دینی چاہیے. اور خاص طور پر کیونکہ آج کل جو ہے یہ رانا صاحب بتا رہے ہیں کہ فنگس کی بیماری زیادہ ہے، ہمارے موسم میں یہ نمی آ جاتی ہے، تو زمینداروں کو چاہیے کہ وہ فنجی سائڈ ادویات کا استعمال جو ہے ضرور کریں. ان بیماریوں کے کنٹرول کے لیے فنجی سائڈ ادویات کا استعمال کرنا انتہائی ضروری ہے، کیونکہ ذمہ دار کو چاہیے کہ آج کل جو تعلیم ہے اور محکمہ زراعت بہت ایکٹیو ہے، کیونکہ ذمہ داروں کو دفتر آنا چاہیے، محکمہ زراعت کے عملے سے رابطہ رکھنا چاہیے. جو کاشتکار محکمہ زراعت سے جڑا ہوا ہے الحمدللہ اس کی پیداوار اچھی ہے اور فصل بھی اچھی ہے. رانا صاحب آپ انار کی کانٹ چھانٹ کے حوالے سے ذرا بتائیں، اور جس طرح بزرگ کاشتکار نے بات کی گوبر والی کھاد کے حوالے سے، اس حوالے سے کاشتکاروں کو اچھا مشورہ دیں تاکہ پیداوار بہتر ہو سکے. کسی باغ سے اس کا فروٹ اتار لیا جاتا ہے تو اس کے بعد پھر کانٹ چھانٹ کی موسم ہوتی ہے، اس موسم میں کانٹ چھانٹ کرنی چاہیے، اس کے بعد خشک جو ٹہنیاں ہیں وہ نکال دینی چاہیے، اور جہاں سے کانٹ چھانٹ کی جائے وہاں فنجی سائڈ کے ساتھ ان کو ٹریٹ کیا جائے تاکہ وہ سپور جو ہیں وہ پودے میں داخل نہ ہوں. تو اس کے علاوہ جو گوبر کی کھاد ہے وہ فصلات اور باغات تمام کے لیے بہترین ہے، لیکن اس کے لیے ایک مسئلہ ہے کہ اب کاشت بہت زیادہ بڑھ چکی ہے، باغات کی تعداد بھی زیادہ ہے، جانوروں کی تعداد تو اتنی ہی ہے، اس لیے پھر وہ گوبر کی کھاد اگر پوری نہ ہو سکے تو اس کے لیے ہم کہتے ہیں کمپوسٹ کھاد، جو گلی سڑی پتوں کی کھاد ہوتی ہے وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ بایو فرٹیلائزر بھی آئی ہوئی ہیں وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں. تو یہ اگر گوبر مل جائے تو سب سے بہتر ہے، اگر نہ ملے تو پھر اپنا کمپوسٹ کھاد کے تیار کریں، سبز کھاد بھی دبا سکتے ہیں، اس کے علاوہ پھر ہم بایو فرٹیلائزر وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں اس کی کمی کو پورا کرنے کے. رانا صاحب آخر میں کاشتکاروں کو مختصراً کیا مشورہ دیں گے؟ میں تمام کاشتکاروں سے ریکویسٹ کروں گا، گزارش کروں گا کہ کسی باغ یا فصل کو جب کوئی بیماری آتی ہے تو اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے. ملک صاحب آپ مثالی کاشتکار ہیں، مختصراً ہمارے انار کے کاشتکار بھائیوں کو ایک مشورہ دیں. محکمہ زراعت سے مشورہ لے کر، زرعی ماہرین سے مشورہ لے کر اناروں سے پیار کریں، اناروں سے محبت کریں. یہ بہشتی میوہ ہے، اس کا ذکر اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا ہے، یہ بڑی فائدہ مند چیز ہے، اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے اور اس کو کاشت کرتے رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ مہربانی کرے گا، ایک دن ایسا آئے گا کہ کاشتکار پھر متمول ہو جائے. ملک صاحب آپ کا بہت شکریہ، جناب رانا اکرم صاحب آپ کا شکریہ، جناب آپ کا بھی شکریہ، ملک شاہد صاحب آپ کا بھی شکریہ. ناظرین آج انار کی فصل کے حوالے سے علی پور میں موجود تھے اور تفصیلاً بات ہوئی کہ انار کی وجہ سے جب علی پور کی پہچان تھی اب کیا صورتحال ہے، وہ آپ نے سن لیا کہ انار کی فصل وقت کے ساتھ ساتھ ختم ہوتی گئی اور ہمارے جو سائنسدان ہیں انہوں نے ابھی تک اس پر کوئی ریسرچ نہیں کی جس سے ہماری انار کی اہم فصل بچ پاتی. بہرحال حکومت کو چاہیے کہ فوری طور پر انار کی فصل کا نوٹس لیں اور علی پور کی جو پہچان ہے اس کو فوری طور پر بچائیں. اپنے میزبان کو اجازت دیں، اللہ حافظ.